پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تین نشانیاں حضرت علی علیہ السلام کو وصیت کرتے ہوئے فرمایا، یا علی، سست کی تین نشانیاں ہیں، اطاعت الہی میں سستی کرے گا، اپنی آہستگی کی وجہ سے اطاعت کو ضائع کرے گا، نماز میں اتنی تاخیر کرے گا کہ اس کا وقت ہی ختم ہو جائے گا، یا علی، عاقل کی تین نشانیاں ہیں، دنیا کو حقیر سمجھنا، جفاؤں کو برداشت کرنا، شدائد یعنی مصیبتوں پر صبر کرنا، یا علی، احمق کی تین نشانیاں ہیں، فرائض الہیہ میں سستی کرنا، اللہ کے بندوں سے مذاق کرنا، اور اسی طرح جو ہے ذکر الہی کے علاوہ بے کثرت گفتگو کرنا۔